حالو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شفاعت اپنی امت کی کر گے احمد مرسل کا خواجہ معین الدین کبھی چلان جائے گا جسے بے نسبت خواجہ معین الدین قاسل ہے جہنم میں کبھی استاد کو ٹلان جائے گا جسے بھی نسبت خواجہ معین الدین قاسل ہے جہنم میں کبھی استاد کو ٹلان جائے گا جنت میں جائے غم میرا خواجہ خواجہ میرا خواجہ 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 مجھ میں رحمت برسے یار قسم اللہ کے میرے خواجہ کے انگڑا اللہ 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 میرے خواجہ کے انگڑا اللہ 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 میرے خواجہ کے انگڑا اللہ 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 میرے خواجہ کے انگڑا اللہ اللہ برسے یار قسم اللہ کی میرے خواجہ کے انگڑا اللہ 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 میرے خواجہ کے انگڑا اللہ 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 میرے خواجہ کے انگڑا اللہ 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 آج تیرے دربار میں خواجہ جیت کے حضرت لے کر آج تیرے دربار میں خواجہ جیت کے حضرت لے کر کر تو کرم کے سب میں نظریہ جیت کے حضرت لے کر کر تو کرم کے سب میں نظریہ آپ کا والی سنجر ان کی عنایت آپ نظب کو والی نہ کوئی جائے ان کی عنایت آپ نظب کو والی نہ کوئی جائے ان کی یہ ہر بات یہاں پر ان کی یہ ہر بات یہاں پر یار قسم اللہ کے میرے خواجہ کے انگڑا اللہ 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 میرے خواجہ کے انگڑا اللہ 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 میرے خواجہ کے انگڑا اللہ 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 اجمیر ولی مشہور رے اجبندے اجبولی تاج رے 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 اجمیر ولی مشہور
करम है तू तेरा करम है ख्वाज पिए तू तेरा करम है तू तेरा करम है ख्वाज पिए तू तेरा करम है तू तेरा करम है ख्वाज पिए तू तेरा करम तेरा करम है तू तेरा करम है ख्वाज पिए तू तेरा करम तेरा करम है तू तेरा करम है ख्वाज पिए तू तेरा करम ख्वाज मुईनुद्दीन कल तुबा तेरा दे ख्वाज मुईनुद्दीन कल तुबा तेरा दे भारत की सलजमीन कल तुबा तेरा दे भारत की सलजमीन कल तुबा तेरा दे इसको नवाज खाजा निवाज फराज है राजा फराजे तेरा करम है तो तेरा करम है ख्वाज पिए तो तेरा करम तेरा करम है तो तेरा करम है ख्वाज पिए तो तेरा करम है तो तेरा करम है ख्वाज पिए तो तेरा करम तेरा
تیرا کرم. شکرن. السلام علیکم. മത്സരം തുടരുന്നു. നെക്സ്റ്റ് ക്വാഡ് ലെറ്റർ ഡി.